نصرت صدیقی کا تعلق فیصلہ آباد سے ہے، کئی کتابوں کے خالق ہیں اور شعر بہت خوبصورت کہتے ہیں۔ ان کا شمار ملک کے ممتاز شاعروں میں ہوتا ہے۔ ان کی شاعری سنیے کہ کس ضرورت کو دباؤں کسے پورا کر لوں، کس ضرورت کو دباؤں کسے پورا کر لوں، اپنی تنخواہ کئی بار گنی ہے میں نے، چھوٹے لوگوں کو بڑا کہنا پڑا ہے اکثر، ایک تکلیف کئی بار سہی ہے میں نے، میں تو جیسا بھی ہوں سب لوگ مجھے جانتے ہیں، تیرے بارے میں بھی ایک بات سنی ہے میں نے،